बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, पाकिस्तान और पाकिस्तान से बैर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आज हमारे पास 3 टॉप स्टोरीज़ हैं। पाकिस्तान के फ़ौजी जनरल आसिम मुनीर को एक्सटेंशन नहीं मिलने, पाकिस्तान के जनरल के हक़ में पाकिस्तान की शाहराहों पर किसने ये पोस्टर अवेज़ा किए और इसके पीछे मकसद क्या है, धमकी दी गई है। दूसरा, इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान राब्ते बहाल हुए हैं, क्या ये राब्ते आगे चलकर इमरान खान की रहाई का सबब बन सकते हैं। तीसरा, पंजाब हुकूमत ने क्यों केपी में गंदम की सप्लाई को बंद कर रखा है। सबसे पहले आते हैं जनरल आसिम मुनीर की एक्सटेंशन के बारे में। जो कुछ भी हो जाए सर दस्त, ये एक हकीकत है कि जनरल आसिम मुनीर को एक्सटेंशन नहीं मिलनी। अभी 30 दिन बकाया हैं, लेकिन जनरल साहब की एक्सटेंशन का लेटर किसी भी जगह पर मौजूद नहीं है। हालांकि कबल अज़ीं पाकिस्तान के जो फ़ौजी जनरल्स हैं, जो आने वाले आर्मी चीफ हैं, उनकी तैनाती का नोटिफिकेशन कमोबेश 2 महीने या 3 महीने पहले बड़ा आसानी से हो जाता है। और ये तो वो जनरल है जिसने फार्म 47 के ज़रिए मौजूदा हुकूमत को कैम किया, लिहाजा उसकी अपनी हुकूमत क्यों कर उसकी जो एक्सटेंशन का लेटर जारी नहीं कर रही। कहीं तो है जहां मामला ख़राब है बल्कि अटका हुआ है। इस हालात में जबकि जनरल साहब की एक्सटेंशन का लेटर जारी नहीं हो रहा, तो उसके हामियों में फ्रस्ट्रेशन यानी जो दुख है, जो मायूसी है, वो बढ़ती जा रही है। इस मायूसी को कम करने के लिए आज पाकिस्तान की जो बड़ी शाहराएँ हैं, वहाँ पर बड़े बड़े पोस्टर लगा दिए गए हैं। इस पोस्टर में लिखा क्या है ये तो आगे चल के बताते हैं, लेकिन ये लगाए किसने हैं। ये लगाने वाले कोई नामालूम लोग नहीं हैं, बल्कि हर पोस्टर के नीचे मोबाइल नंबर भी दर्ज है और व्हाट्सएप नंबर भी दर्ज है। अगर कोई व्हाट्सएप के ज़रिए बात करना चाहे तो भी हाजिर हैं, अगर वैसे कॉल करे तो आगे कॉल उठाने वाले मौजूद हैं। यानी अवामी सपोर्ट का नारा लगाते हुए ये जो पोस्टर हैं, ये पाकिस्तान की जो शाहराहों पर खड़े खंबे हैं उसके ऊपर चढ़ा दिए गए हैं। अब आप सोचते होंगे उस पर जो लिखा है कि जनरल आसिम मुनीर साहब, जो तस्वीर लगी है, खुदा के लिए जाने की बात जाने दो, हमें छोड़कर ना जाओ, हम आपके पीछे बिलक बिलक कर रो रो कर मर जाएंगे। ये कौन लोग हैं? ये कोई पाकिस्तान में पहली दफ़ा आए? ना जी ना। ये वो लोग हैं जो इक़्तिदार के भूखे हैं, जिनकी सारी उम्मीदें और जो घर है इस वजह से चल रहा है कि जनरल आसिम मुनीर और उसकी जो रजीम है वो इक़्तिदार में बैठी है। जैसे ही ये इक़्तिदार से चले जाएंगे तो उनके चूल्हे जो हैं वो ठंडे पड़ जाएंगे, उनके बच्चों की तालीमें रुक जाएंगी, उनके जो ठाट बाट हैं वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। आप मोहसिन नकवी की मिसाल देख ली, आप जो पाकिस्तान के पेड जर्नलिस्ट हैं, इनके जो हैं लवाजमात वो देख लें, वो सारे के सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो इन लोगों को तो मौत पड़नी है ना जी, कि 30 दिन बाद इनसे सब चीज़ जो खो ली जाएगी। लिहाजा इस कमाश के जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि जनरल साहब खुदा के लिए ना जाओ। तो आप क्या समझते हैं, ये अपील के लिए इश्तिहार लगाए गए हैं? बिल्कुल नहीं। इस इश्तिहारात का जो मेन मतलब है वो ये है कि जनरल आसिम मुनीर की जो एक्सटेंशन करने वाले हाथ हैं उनको धमकी दे दी जाए। ये धमकी के नोटिस हैं हजूर, हम नोटिस कह रहे हैं इस इश्तिहारात को कि अगर आप लोगों ने एक्सटेंशन ना दी, वो भी 5 साल की, तो फिर हमारे पास एक ऑप्शन मौजूद है और अवामी सपोर्ट भी मौजूद है जो सड़कों पर आकर नीचे मोबाइल नंबर लिख के कह रही है कि हजूर मेरे अजीज़ हम वतनों का नारा लगाओ और सारे के सारे मुमलकत पे कब्ज़ा करके इनको छोड़ दो। वैसे भी अगर ज़हरी तौर पर देखा जाए तो सारे का सारा जो निज़ाम है वो तो जनरल साहब के हाथ में है। ये हुकूमतें तो कठपुतलियाँ हैं, तो अगर कठपुतलियाँ भी अपनी औकात से ज़्यादा नखरे और शराइत रखनी शुरू कर दें तो फिर इस तरह के इश्तिहार तो लगने हैं। मतलब अभी जंग जारी नहीं बल्कि जंग मज़ीद शिद्दत इख्तियार करने वाली है। हम जब कहते थे कि एक्सटेंशन बड़ी मुश्किल है तो कहते थे आप किस बुनियाद पे कह रही हैं। तो ये जो इश्तिहार हैं ये उस जो स्टोरी है उसको स्ट्रेंथन करते हैं कि हजूर अभी दिल्ली बड़ा दूर है। तो ये जो आजमूदा है पाकिस्तान में अजीज़ हमवतनों वाला, ये बड़ा पुराना है। पाकिस्तानियों को रास भी बड़ा आता है। अयूब खान,
याया खान, ज़ियाउल हक, परवेज़ मुशर्रफ, और अब अगर यही फार्मूला जनरल आसिम मुनीर अगर अडॉप्ट कर ले तो पाकिस्तान की अदालतें इंशाअल्लाह बड़े कौमी जो नज़रिया है उसके तहत इसको वैलिडेट करार दे देंगी, उसकी कोई टेंशन नहीं है। तो ये आप देखिए जनरल साहब की जो एक्सटेंशन है ये दूर से दूर, और हम तो इसकी मिसाल एक और तरीके से देते हैं। कभी आप रोड पे सफ़र करें तो आपको कोई पहाड़ी नज़र आ जाए तो वो हर गुज़रते सफ़र के साथ आपको ऐसा लगता है कि वो पहाड़ी आपके नज़दीक आ रही है, लेकिन दर हकीकत वो बड़ी दूर होती है। तो ये जो एक्सटेंशन है ये जितनी करीब आपको दिखाई देती है जनरल साहब के लिए उतनी ही दूर है, क्योंकि जब तक लेटर जारी नहीं होता मामला गड़बड़ है। तो गड़बड़ है तो देखते हैं। अब इसके बाद हम आपको लेके एक और बात की तरफ आते हैं, वो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान बिगड़ते शदीद तरीन हालात। ये जो दोनों हम स्टोरी करेंगे ये इंटरलिंक्ड भी हैं और इंटरकनेक्टेड भी हैं, लिहाजा आपने डॉट्स को मिलाना है। आज यकायक ये जो मुज़ाकरात हैं ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के नाकाम हो जाते हैं। बात शुरू करने से पहले एक असूली मौक़िफ़ हम अपना ज़रूर देना चाहेंगे कि ये जो अफगानिस्तान का मौक़िफ़ है तालिबान का, ये इंतहाई गलत है। पाकिस्तान शायद तारीख़ में पहली दफ़ा अपने राइट मौके पे खड़ा है कि आपके जो सरज़मीन है वो पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। इसके वाज़ेह सबूत नहीं है, बल्कि एक आम आदमी, कॉमन आदमी इन तालिबान के जो कंधों पे लटकने वाला असला है या उनकी जो पीछे फीडिंग है उससे अंदाज़ा लगा सकता है कि ये कहाँ से आ रहे हैं। तो किसी एविडेंस की ज़रूरत नहीं, ये पाकिस्तान में खून खराबा कर रहे हैं जिससे हमारे बच्चे भी मर रहे हैं और पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ हमारे अमलाक जो हैं वो भी इन ट्रबल में हैं, इन डेंजर हैं। तो फिर हमारे प्यारे वो जर्नैल जो इस मुल्क की पॉलिसियों को बना रहे हैं, तो हजूर जब एक तरफ अफगानिस्तान के साथ जंग का बिगल बजा दिया है आपने, तो दूसरी तरफ जो बैटल फील्ड है वो केपी है ना जी, और तो कुछ नहीं है। ये कहाँ पे धमाके होने हैं, कहाँ पे जंग लड़ी जानी है, कहाँ पे हमने इन तालिबान को शिकस्त देनी है, केपी, और तो कहीं नहीं है। न सिंध में है, न बलूचिस्तान में है, न पंजाब में है, शुक्र है खुदा का। किधर हैं केपी? तो केपी में आप ये जंग, वहाँ की जो नुमाइंदा हुकूमत है उसके बगैर आप कैसे जीतेंगे? जंग का असूल क्या है कि जो 60% है, 70% वो जो है अवाम लड़ती है और 30% जो जंग है वो सिक्योरिटी फोर्सेस लड़ती हैं। तो जब 30% आपने तो उनको फतह कर लेना है, उसके बाद आप किसको इक़्तिदार पे बिठा के या पीटीआई को नाराज़ करके अमीर मकाम के ज़रिए से आप कबैलियों को या पश्तूनों को राज़ी करेंगे? ओ यार, 1970 में बंगालियों के साथ किया था ना, बंगाली मिल गए थे सारे इंडिया के साथ। तो पाकिस्तान की जो जीती हुई जंग थी हम हार नहीं गए, क्यों? गली गली में हमें मार पड़ती थी। तो अब जो नुमाइंदा हुकूमत है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उसका जो नया वज़ीर आला है इंतहाई जोशीला है, लेकिन उसकी पॉपुलैरिटी तो है। तो अगर हमने अपने जो सज्जन तालिबान थे उनको दुश्मन बना लिया है, तो इससे हमें एक चीज़ तो हमें सोचना चाहिए ना कि हम जो अपने अपने बच्चे हैं, अपने घर के बच्चे हैं, ये पीटीआई वाले, क्या हम इनको भी छोड़ देंगे कि ये तालिबान के हमदर्द बन जाए? ये बात तो कड़वी मैं कर रहा हूँ, शायद बहुत बुरी लगे, शायद फतवा भी लग जाए, लेकिन ठंडे दिल दिमाग से ज़रा ये तो सोचिए कि क्या ये जो गैर मुनसिफाना पॉलिसी है तहरीक इंसाफ के साथ, क्या ये उन लोगों को जो वहाँ पे रहते हैं उसको उनकी हम पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस से ड्रैग करके दूसरी तरफ नहीं ले जाएंगे? क्यों नहीं ले जाएंगे? लेके जाएंगे। तो फिर तो ये पॉलिसी तो बदली है ना। आप बेशक इमरान खान को रिहा ना करें, बेशक ना करें, वो अंदर ही ठीक पड़ा है आपकी नज़र में, तो फिर मुलाकात में क्या हर्ज है यार? इतने छोटे दिल हो गए हैं पाकिस्तानियों के, इतने छोटे दिल हो गए हैं पाकिस्तान की फौजी इस्टेब्लिशमेंट, जहां यार आप लोगों ने शहबाज शरीफ को बर्दाश्त कर रहे हैं, एक निकम्मे आदमी को, आप जरदारी जैसे करप्ट आदमी को बर्दाश्त कर रहे हैं, अब मरियम नवाज जो हारी हुई थी अपनी एमपी किसी, उसको बर्दाश्त कर रहे हैं, अब बिलावल भुट्टो, कुर्बान जान,
کیا اس کا سٹائل ہے چلنے کا، کیا سٹائل ہے اس کے بولنے کا۔ میں کہتا ہوں وہ شیخ رشید نے کہا تھا نا کہ اس میں فنی خرابی ہے۔ ہم یہ تو نہیں کہتے، شیخ رشید کہتا ہے، لیکن خدا گواہ ہے، اس نے جو موٹر سائیکلوں کے ساتھ بیٹھ کر اپنی تصویر بنائی ہے نا، کمال ہے۔ وہ پاکستانیوں کے لیے لطیفہ ہی لطیفہ ہے۔ اس کو اگر آپ لوگ، پاکستان کے میرے فوجی ہو، پاکستان کے میرے جرنیل ہو، اگر اس کو آپ برداشت کر رہے ہو تو یار تحریک انصاف اور سہیل خان کو آپ کیوں نہیں برداشت کر رہے؟ وہ جوشیلا نوجوان ہے، نیا وزیر اعلیٰ ہے، نمائندہ حکومت ہے، لوگوں کے دلوں کی دھڑکن ہے، تو اس کے ساتھ آپ جو ہیں اتنی جو ہے سختی کر رہے ہیں، تو یہ جو پالیسی ہے یہ قابل پذیرائی بھی نہیں ہے اور یہ آگے چلنے والی بھی نہیں ہے۔ لہٰذا ایک ہم آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں کہ پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ حسب ضابطہ مذاکرات کا اندیہ نہیں بلکہ پیش رفت کا آغاز کرنے کا کہہ دیا ہے، اور اس سلسلے میں جو انیشل ٹاک ہیں یہ کچھ دنوں میں شروع ہو جائے گی، بلکہ 1-2 دن میں شروع ہو جائے گی، اور اس کی اپروول عمران خان دے گا۔ کیسے ہے یہ جو اپروول ہے عمران خان اڈیالہ میں دے گا، اور یہ جو ملاقات ہے یہ سہیل افریدی کی یہ عنقریب ہو جائے گی۔ اس کے بعد یہ جو نیگوشیشن ہے یہ شروع ہو جائے گی، اور اس میں جو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہوگا وہ ہوگا کہ انصاف اور افغانستان۔ اگر سہیل افریدی کی آپ باتوں کو سنیں تو اس میں اس پوری جو اس کی تقاریر اٹھا لیں، اس کی یا جنید اکبر کی، ایک مجھے کو غلط سنٹینس بتا دیں جو اس ملک کی سالمیت کے خلاف ہو۔ یار آپ اگر انہیں ماریں اور مارنے کے بعد آپ کہیں کہ وہ روئیں بھی نہ، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یعنی کہ آپ انہیں مارتے جائیں اور نیچے سے وہ کہیں آپ زندہ باد، آپ زندہ باد، آپ زندہ باد، تو ایسے کیسے ہوتا ہے یار؟ تالی ہمیشہ دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے کہ ایک ہاتھ ہے، آپ ڈنڈا بھی ماریں اور کہیں کہ وہ آپ کے گن بھی گائیں، تو ایسا نہ ہوتا ہے، نہ کبھی ہو، چاہے دنیا کا کمزور ترین انسان بھی کیوں نہ ہو۔ وہ یہ نہیں کہتا کہ اپنے پہ ظلم کرنے والے کو وہ کہہ دے کہ آپ زندہ باد۔ تو یہ جو سہیل افریدی کے جو تقاریر ہیں، ہمیں تو یہ خبر ملی ہے کہ جو قبائلی سردار ہیں انہوں نے، یہ حبیب اکرم نے بات کی ہے، ویسے اس نے کہا ہے کہ قبائلی سرداروں نے کہا کہ اتنی سخت باتیں پاکستان اور پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں کہ آپ بہر یہ جا کے کریں، لیکن اس شخص نے کہا کہ نہیں، ابھی وقت نہیں آیا، ابھی میں یہ باتیں نہیں کر سکتا۔ آپ اندازہ لگائیے نا، تو یہ پاکستان کے جس صوبے میں حالات ہوں وہاں پر عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ اس لانگ مارچ کو شروع ہونے سے پہلے، لانگ مارچ کب شروع ہونا ہے، یہ اعلان جو ہے وہ 5 سے لے کر 25 کے ان بیٹوین انہوں نے رکھنا ہے، بہت بڑا لانگ مارچ۔ دوسری طرف سے افغانستان کی جنگ، تو ان حالات میں یہ جو پیریڈ ہے یہ پاکستان کے لیے انتہائی اہم ہے۔ تو اگر پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ سچے دل کے ساتھ اور تحریک انصاف سچے دل کے ساتھ، یہ دونوں کوئی دشمن تھوڑی ہیں یار۔ اگر ہم 40 سال تک افغانستان کے لوگوں کو اپنا پیٹ کاٹ کر پال سکتے ہیں اور پھر ان کی بے وفائی کے بعد، ان کی زیادتیوں کے بعد ان کے ساتھ مذاکرات کر سکتے ہیں، تو پاکستان تحریک انصاف نے کون سا بڑا جرم کیا ہے جی؟ بتائیں، کیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس چیز کا جو جواب ہے وہ دے گی کہ کون سا بڑا جرم ہو گیا جی؟ کیا دنیا کا کوئی جرم جو قابل معافی نہیں ہوتا، اگنور کرنے کے قابل نہیں؟ تو کیا ملک سے زیادہ کوئی بڑی چیز ہے؟ اگر ہم مل کے لڑیں گے تو ہم جیت جائیں گے، اگر ہم اکیلے لڑیں گے تو ہم ہار جائیں گے۔ بالکل کیٹیگوریکلی ہم کہہ رہے ہیں، عوام ساتھ ہوگی، پاکستان کی سیکورٹی فورسز ان کے 1 ہفتے میں ان کو جو ہے ان کی حکومت بھی ختم ہو جائے گی، ان کو چھٹی کا دودھ یاد آ جائے گا۔ یہ جو طالبان بنے پھرتے ہیں یہ کس چیز کا فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ یہ جو کلیش ہے ان بیٹوین پاکستان تحریک انصاف، پی ٹی آئی، عوام اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان، اس خلیج کا یہ فائدہ اٹھانے جا رہے ہیں۔ تو خدا کے لیے میرے ملک کے پالیسی سازوں اس عمل پہ دیکھو۔ تو یہ جو اب اسٹیبلشمنٹ ہماری جو خبر کے مطابق باضابطہ طور پر پاکستان اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کے درمیان مذاکرات کا دور شروع ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ
اس دور کو کامیاب کرے اور عمران خان باہر آئے. یہی طریقہ ہے عمران خان کو باہر لانے کا. اس میں عزت بھی ہے، اس میں حکمت بھی ہے، اور اس میں ون ون پوزیشن بھی ہے دونوں صورتحال کے. لیکن اس صورتحال میں جب نون لیگ کو پتہ چلا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان رابطے بحال ہونا شروع ہوئے ہیں، تو انہوں نے اپنی شیطانی جو ذہنیت ہے وہ دکھانا شروع کر دی ہے. ذرا سنیے تو صحیح. مریم نواز کی پنجاب حکومت نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے جی یہ کیا ہے کہ جو کے پی میں اسلحے کی آٹے کی جو سپلائی ہے اس کو بند کر دیا ہے. یعنی مزید ان لوگوں کو تحریک دلوانے کے لیے کہ پنجاب سے آٹا کے پی نہ جائے. تو ان سے ذرا پوچھو، ان بدبخت حکومت سے، پنجاب سے، کہ 6 مہینے پہلے جب نئی فصل آئی تھی تو آپ لوگوں نے پنجاب کے کسانوں سے یہ کہہ کر گندم خریدنے سے انکار کر دیا تھا کہ ہمیں گندم کی ضرورت نہیں ہے، وافر چوکھیرا مال پیا. لیکن اب 6 ماہ بعد آپ کو کیا موت پڑ گئی ہے جی، کہ آپ کو یہ پابندی لگانی پڑ گئی ہے کہ پیچھے قحط نہ پڑ جائے. تو یہ ساروں کا سارا نیتوں کا فطور ہے. نون لیگ چاہتی ہی یہی چاہتی ہے نون لیگ کہ کسی طرح اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان آگ جلتی رہے اور یہ پورا خاندان مزے لیتا رہے، اور ان کی اپنی جو ہمت اور طاقت ہے وہ گھر میں چھپ کے بیٹھی ہے. اب مولویوں کے لگا دیے وظیفے، یہ پتہ ہے نا کیوں لگائے ہیں، لیکن ساری زندگی انہوں نے عمران خان کو تانے کیا دیے. عمران خان بزدل ہے، عمران خان سر پہ بالٹی کرتا ہے، بالٹی کر کے بھی نکلتا تو تھا نا عدالتوں میں. اب آپ کی تو اپنی حکومت ہے، آپ کی تو اپنے پولیس ہے، پنجاب پولیس ہے، تو پھر کیوں چھپے بیٹھے ہو گھروں میں؟ نکلیے نا، ٹارزن بنی ہے. باتیں تو آپ نے بڑی کی تھی کہ وہ نہیں نکلتا، وہ تو جو ٹانگوں پہ فائر ہے کھانے کے باوجود بھی عوام میں نکلتا رہا. جیل تو اس نے برداشت کی ہے، تو آپ کو کیا ہے جی، اون کرے نا جو کچھ ہوا ہے مرید کے میں. تو ہر جگہ سے ان کی اپنی سوچ ہے، اپنے بارے میں یہ بڑا بہترین سوچتے ہیں، دیگر کسی کے بارے میں ان سے کوئی بات کرنا یہ باعث عبث ہے. تو یہ جو آگ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے یہ انتہائی ظالمانہ ہے اور ملک و قوم کے یہ مفاد کے خلاف ہے. لہٰذا اس موقع پر جو سب سے بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے وہ کے پی ٹی آئی کی عائد ہوتی ہے. باقی پی ٹی آئی جو پنجاب والے ہیں ہم تو ان کو مانتے ہی نہیں ہیں، نہ انہوں نے کچھ کرنا ہے نہ ان کے پلے میں کچھ ہے. وہ چپ کر کے ستو پی رہے ہیں. ہاں ادھر سے کوئی معاملات طے ہو گئے، جو کے پی کے پٹھان ہیں انہوں نے کوئی بڑا چمتکار کر دکھایا تو کچھ معاملات جو ہیں خراب ہو گئے کہ ادھر پنجاب میں نکل آئے. تو پھر یہ جو ہے نا جو پنجاب پی ٹی آئی کے یہ جو زوراور قسم کے لوگ ہیں یہ پھر نکلیں گے. جب سارا معاملہ طے ہو جائے گا، ون ون پوزیشن ہو جائے گی، تو پھر یقین کریں یہ سٹیج پہ آئیں گے اور کسی کو سٹیج پہ نہیں چڑھنے دیں گے اور ایسی تقریریں کریں گے اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، نہ کسی نے سنی ہوں گی نہ کسی نے لکھی ہوں گی. لیکن وقت وہ آئے گا جب سارے معاملات حل ہو جائیں گے، جب امی کہیں گی بیٹا تم باہر جاؤ. تو پنجاب پی ٹی آئی کی یہ صورتحال ہے، اور میں آپ کو کنفرم کر رہا ہوں کہ پنجاب پی ٹی آئی ساری کی ساری فارغ. عمران خان اگر علی امین گنڈا پور کو فارغ کر سکتا ہے نا، تو یہ جو اپنے اپنی سیٹوں پہ برجماں بیٹھے ہیں نا، یہ مامے چاچے بنے ہوئے، یہ دہاڑیاں لگا کے، ان کو تو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے. یہ اپنی موت انہوں نے کی ہی کچھ نہیں ہے، بلکہ انہوں نے ہر اس موقع پہ لیٹ ڈاؤن کیا ہے جس موقع پہ ان کو اوپر کھڑا ہو جانا چاہیے تھا. تو یہ ہمارا آج کا یہ جو پروگرام ہے اس میں ہم نے جن موضوعات کا احاطہ کیا اس کا کرکس یہ ہے کہ اب ٹائم ہے حکمت کا. اسٹیبلشمنٹ بھی حکمت کرے، پی ٹی آئی بھی حکمت کرے. سیاست جیت جائے گی، پاکستان بھی جیت جائے گا، وگرنہ ایسے بدترین حالات ہونے والے ہیں. اگر یہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ یہ جو اغوان طالبان ہیں یہ ہمارے ملک میں آ کر خودکش بمبار شروع ہو جاتے ہیں، اٹیک شروع کر دیتے ہیں، تو ہم پاکستانی قوم ان کا مقابلہ تو کرے گی. ہماری بھی ایک تاریخ ہے، اور یہ جو ہمارے پشتون ہیں نا جی کے پی کے یا بلوچ ہیں، ہماری ان لوگوں کی بھی ایک تاریخ ہے کہ یہ
کبھی بھی کسی دیگر حملہ آور کو قبول نہیں کرتے، چاہے پشتون ہی کیوں نہ ہو۔ تو مغربی پاکستان کا جو دفاع ہے آج سے قبل یہی ہمارے پختون اور بلوچ کرتے تھے، لیکن ہائے بد نصیبی، ہائے ہماری وہ شخصیت پرستی کی پالیسیاں جو ضیاء الحق نے کی، جو بھٹو نے کی وہاں پر بیٹھ کر، جو پرویز مشرف نے کی بگٹی کو شہید کر کے۔ ان بدبخت لوگوں نے پاکستان کو اس نیج پہ پہنچا دیا ہے کہ وہ جو پاکستان کے سب سے وفادار لوگ تھے، آج وہی ہم کہتے ہیں کہ صفائی دو، حالانکہ ہمیں ان کو صفائی دینی چاہیے۔ کیسا ہے؟ ان کو صفائی دینی چاہیے۔ ان جو بلوچ اور جو پختون ہیں، خدا کی قسم ان سے زیادہ محب وطن کوئی نہیں ہے۔ یہ شروع دن سے ہی اپنے سب کچھ لٹا کے، یار کس نے قربانی دی ہے جب پاکستان بننے کے بعد سب سے زیادہ؟ کہاں پہ خودکش دھماکے ہوئے ہیں؟ کہاں پہ سب سے زیادہ بلڈ گرا ہے؟ ان پشتونوں کو اور ان بلوچوں کو گرا ہے؟ پنجابیوں کو کہاں پہ گرا ہے؟ بتائیں تو صحیح۔ سب سے زیادہ انجوائمنٹ پاکستان کی انہوں نے کی ہے، مانو تو صحیح نا یار۔ تو سب سے زیادہ قربانیاں کنہوں نے دی؟ پشتون اور بلوچوں نے۔ تو ہم ان کے بچوں کے بھی نوکر ہیں اس پاکستان میں، ان کے بچوں کے بھی نوکر ہیں کہ وہ پاکستان کے محسن ہیں، ان کو سخت سلام ہے، ان کی عظمت کو سلام ہے۔ تو ان سے اگر وفاداری کا ثبوت مانگنا ہے تو ویسے ہی ہے جیسے بنگالیوں سے ہم 1971 میں مانگتے تھے۔ وہ بنگالی جو پاکستان بنانے والے تھے، ہم ادھر پاکستان والے، انہوں نے کیا خواہ کیا ہے؟ یہ تو سارے کے سارے نعرے مارنے والے تھے۔ اصل جو پولیٹیکل سٹرگل تھی تو بنگالیوں نے کی تھی، تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں۔ لیکن ان کی اپنی قسمت، پاکستان کی اپنی قسمت۔ تو یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا۔ امید ہے ہم نے اپنا پیغام پہنچایا ہوگا۔ ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پہ رحم کرے۔ ہمیں اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے۔ سامعین، آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے لائف لائن ہے۔ ہم اپنی اصلاح کرتے ہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، اپنے بچوں کو سدا سلامت رکھے۔ تھینک یو ویری مچ۔